بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، رمضان المبارک کی رحمتیں اور برکتوں بھرا یہ مقدس مہینہ آج اس کا آخری عشرہ یعنی تیسرا عشرہ شروع ہو چکا ہے. پیارے دوستو، تیسرے عشرے کے اندر اس دعا کو کثرت کے ساتھ پڑھیں. جو شخص یہ دعا پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. دوستو کوشش کریں اس تیسرے عشرے کے اندر اس دعا کو آپ بھی کثرت کے ساتھ ضرور پڑھ لیں. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور. پیارے دوستو، آخری عشرے کی یہ دعا پڑھنے والے کے اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو، جتنے بھی گناہ ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی معاف فرماتا ہے، اس کے گناہوں کی مغفرت فرما دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پیارے دوستو، آپ سب سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور ویڈیو کو لائک بھی ضرور کر دیں. شکریہ.